पैसों का कोई मसला नहीं होगा, मेरा रब आपको इतना अता करेगा, इतना अता करेगा कि आप खुद कहेंगे कि बस मेरे अल्लाह मैं रच गया, मैं बहुत गरीब था। फिर एक फकीर ने मुझे बताया कि अल्लाह के नाम की तस्बीह इस तरीके से पढ़ लो और अपनी झोली पर फूंक मार दो। अमल करने की देर थी, गैब से आवाज आई कि अपना हिस्सा ले जा। 7 दिन में 17 करोड़ भी मांगो तो मिल जाता है। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो वाहदहू ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दुरूद पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर और आपकी आल पर। मोहतरम नाजरीन, आज एक खास और आजमूदा अमल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। मेरे काफ़ी दोस्त अहबाब, काबिल एहतराम मेरी माएँ बहनें बेटियाँ, उन्होंने काफ़ी दफ़ा कहा है कोई ऐसा वजीफा हो कुरान से जिससे हमारे घरों के अंदर रिज़्क़ की जो कमी है वो दूर हो सके। तो एक ऐसा वजीफा है कि काफ़ी दोस्तों ने कहा कि जो इंतहाई गरीब थे, इंतहाई गरीब से गरीब थे, मिस्कीन थे, कि जब उन्होंने इस वजीफे को किया अल्लाह ने उन पर इतना करम किया कि आज उनके घरों में गुर्बत का जो नामो निशान था वो ख़त्म हो चुका है। ये तरीका बहुत सादा है जो आपको बताने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आपने सच्चे दिल के साथ, यानी कि सच्चे दिल के साथ इस जिक्र को और कामिल यकीन के साथ, कामिल ईमान के साथ इस वजीफे को अगर कर लेते हैं, आपके घर के अंदर पैसे की कमी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि अल्लाह ने इस इंसान के लिए ऐसे ऐसे गिरदो नवाह और कुरान पाक में मेरे रब ने ऐसी ऐसी आयतें नाजिल की हैं। मेरे रब ने अपने बंदों के लिए ऐसा पाक कुरान नाजिल किया है कि जब भी किसी मुश्किल में हो, जब भी कोई परेशानी में हो, दुख में हो, तकलीफ में हो, पैसे की कमी हो, तो अपने रब से रुजू करे, अपने अल्लाह से रुजू करे जो आपका खालिक है, जो आपका मालिक है, जिसने इस कायनात को बनाया, उसने अपने प्यारे बंदे को बनाया। अल्लाह ने 18,000 मखलूकात को बनाया है, लेकिन इस सारी मखलूकात में से जितनी भी मखलूकात हैं उनमें से सबसे आला और अफजल जो मकाम है वो बंदे का है, ये इस इंसान का है। इस बंदे से अल्लाह को बड़ी मोहब्बत है, इसलिए अल्लाह ने कुरान भेजा है। और अल्लाह ने जब भी कोई चीज़ बनाई है तो कुन इस्तेमाल किया है, कुन कहा है, हो जा, तो फिर वो फयकून, वो हो गई। ज़मीन बनाई, कुन कहा, हो जा तो हो गई। आसमान बनाया, कुन कहा, हो जा तो वो बन गई। तो इसी तरीके से अल्लाह ने सारी मखलूक़ात को कुन की सिफत से बनाया है। लेकिन एक इंसान एक वाहिद मखलूक है जिसको अल्लाह ने बड़े चाह से, बड़े प्यार से बनाया है, बड़े लगाव से बनाया है। अल्लाह को अपने बंदे से बड़ी मोहब्बत है, इसलिए अल्लाह ने कुरान पाक में कसमें खाई, यानी इतनी बड़ी अल्लाह पाक ने कसमें खाई कि इसके बाद ये फरमाया हमने इंसान को बेहतरीन तख्लीक किया है। तो इसीलिए अल्लाह ने अपने बंदे की हिदायत के लिए कुरान पाक में और कुरान की बहुत सारी आयतों में अपने बंदों को ये फरमाया कि ए बंदे, पहले तो ईमान लिया, पहले ईमान लिया और फिर साले अमल कर। जैसे कि सूरतुल असर में है, अल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। तो फिर वो क्या करे, इल्लल लजीना आमनु, और फिर वो ईमान लिया है, आमिनु व आमिलु सोलिहात, और सालेह अमल करे, अच्छे अमल करे। और इस पर भी बस नहीं कहा, और ये भी कहा कि हक का ऐलान करे, वतवासौ बिल हक की, और ये भी कहा कि वतवासौ बिस सब्र, और जो हक का ऐलान कर रहा है उसको भी सब्र दे। तो लिहाजा और कुरान पाक में ये भी फरमाया कि नमाज कायम करो, नमाज पढ़ा करो। लेकिन जब मैं चाहता हूँ कि अल्लाह मुझसे बात करे तो मैं कुरान पाक पढ़ लेता हूँ। तो आज मेरे भाइयों देख लो, हमारे घरों में कुरान पाक जो है वो सिर्फ ऊंचे सुतूनों पर रखा हुआ है, सिर्फ अलमारियों में बंद करके कपड़े में गिलाफ में लपेट के रखा हुआ है। इस पर हमने अमल करना छोड़ दिया है। अब कसीर लोग कहते हैं कि जी कुरान पाक को पीठ नहीं करनी चाहिए।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جب قرآن پاک کے حکم کو چھوڑ دیا کہ اب یہ نہیں ہے کہ آپ قرآن پاک کو پیچھا کرتے ہو کہ کوئی قرآن پڑھ رہا ہے تو آپ کے آگے سے یا پھر آپ کے پیچھے سے گزرنے کا ناگزاری ہے، اس کا یہ مفہوم نہیں ہے۔ یہ بھی اس کا مفہوم نہیں ہے کہ آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہوں اور کوئی آپ کے سامنے سے گزرے اور آپ اس کو روک دو، بلکہ اس کا یہ بھی ایک ادب کی قسم ہے جو ادب کرنا چاہیے، لیکن اس کا جو حقیقت مفہوم ہے، اوریجنل مفہوم ہے، وہ یہ ہے ان پر عمل کرنا، قرآن پاک کے احکامات پر عمل کرنا، قرآن پاک کے احکامات کو اپنے پسے پش مت ڈالنا، یہ اس کا اوریجنل مطلب ہے۔ اللہ پاک کی نافرمانی کرنے کا نام یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ پاک کی نافرمانی بھی کر رہے ہیں اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ قرآن پاک کے سامنے سے نہ گزرو، تو لہٰذا یہ آپ کے عمل آپ کو کام نہ آئے گا، بلکہ آپ لوگوں نے قرآن کی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ جیسا کہ شیطان جو ہے وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، وہ آپ کو اس سے دور رکھے گا، آپ کو اللہ سے دور رکھے گا، آپ کو قرآن سے دور رکھے گا، آپ کے ذہن میں ایسی باتیں لے کر آئے گا کہ آپ کا ایمان خراب کر دے گا، آپ کے یقین کو جو وہ تزلزل کرے گا، تو وہ خود بھی اس دنیا اور آخرت میں بھی ذلیل و خوار ہوا ہے، اور وہ اسی طریقے سے وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ کو بھی ذلیل و خوار کر دے اور اپنے ساتھ ہی جہنم کے گھڑے میں لے جائے۔ انسان کو بھی وہ چاہتا ہے کہ لے جائے، لیکن وہ خود اس عمل کی بنیاد پر ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ لیکن اللہ پاک نے جن کا بتا دیا کہ یہ بندے میرے فرما بردار ہیں، اور جن کو بتا دیا گیا کہ یہ فرما بردار ہیں، ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، اگر وہ دین کی راہ پہ ڈٹ جائیں تو ان کی بات مانی جاتی ہے۔ اللہ پاک ان بندوں کی قسموں کو بھی ارشاد فرما دیتے ہیں۔ تو لہٰذا عمل کی طرف آتے ہیں۔ ان ساری باتوں کو بتانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ اگر آپ لوگ اپنے ایمان کو کامل کر لیں، اپنے یقین کو کامل کر لیں۔ میں آپ کو جنگ بدر کی بھی مثال دے سکتا تھا، لیکن میں نے آپ سے وہ بات کری جو ہماری زندگی کے معاملات میں 90 سے 100% ہمیں دیکھنے میں آتا ہے کہ یہ ہر گھر کا مسئلہ بن گیا ہے۔ تو لہٰذا قرآن کی تعظیم کرنا بے شک ہر مسلمان کا فرض ہے، لیکن اس کے احکامات کو نہ ماننا، یہ یقین کریں ایسا خسارہ ہے کہ آپ کچھ بھی کر لیں آپ کامیاب نہیں ہو سکتے قرآن پاک کے احکاماتوں کو مانے بغیر۔ اب تو عمل کو ذرا ملاحظہ کر لیں۔ عمل کیا ہے؟ آپ نے رات کو سوتے وقت، یعنی کہ جب بھی آپ سونے کے لیے بستر کی طرف جائیں، اس وقت آپ لوگ اس وظیفے کو، اس عمل کو کر لیں، انشاءاللہ آپ کے جو معاملات ہیں وہ میرا رب حل فرما دے گا۔ اب آپ نے کرنا کس طریقے سے، ذرا اس کو ملاحظہ کریں۔ آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو جانا ہے۔ باوضو حالت کے اندر آپ لوگوں نے جب بستر کی طرف چلے آئیں یا عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اس عمل کو کر لیں۔ آپ نے سب سے پہلے نبی پاک کی ذات پاک پہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اس کے بعد 7 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، صرف 7 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد اللہ پاک کا یہ صفاتی نام یا غنیو، یہ 101 کی تعداد میں آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے ایک تسبیح استغفر اللہ کی پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ جتنی بار آپ اول پڑھیں گے کم از کم 3 بار آپ نے پڑھنا ہے درود ابراہیمی، زیادہ سے زیادہ آپ لوگ 7 بار، 11 بار، 5 بار، 21 بار، آپ کی مرضی ہے، جو آپ کی طاقت ہے اس کے مطابق آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ تو آج کا یہ جو عمل ہے، اور جب آپ نے اس عمل کو مکمل کر لیا، اس کے بعد اپنی خالی جھولی پہ، اپنی خالی جھولی جو آپ کے بیٹھنے کا انداز ہے، اس جھولی پر آپ نے دم کر دینا ہے اور ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے، یا رب ذوالجلال میری اس خالی جھولی کو اپنی رحمتوں سے، اپنی نعمتوں سے بھر دے، میری جھولی کو ایسا بھر کہ یہ کبھی خالی نہ ہو، میرے دل کو اتنا سیراب کر دے اپنی محبت سے کہ اس دل میں کسی اور کی محبت داخل ہی نہ ہو، مجھے ایسا بنا دے جیسا تو دیکھنا چاہتا ہے، مجھ سے وہ کام لے لے جو تو اپنے نیک بندوں سے کام لیتا ہے، تو نے جو کام صحابہ سے لیے وہی کام تو مجھ سے بھی لے لے، تو مجھ سے راضی ہو جا، ہمیشہ مجھے صراط مستقیم پہ چلا، میری نسلوں کو شاد و آباد کر دے۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے دعائیں مانگنی ہے، اور اللہ پاک کے حضور دل کھول کے آپ لوگوں نے، بالکل دل کھول کے، جھولی پھسار کے آپ لوگوں نے دل کھول کے دعائیں مانگنی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں ضرور شیئر کریے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.